एंथनी ब्लिंकन का दौरा सऊदी अरेबिया जो है वो बहुत तशवीशनाक रहा है उनके लिए। आप समझे कि टॉप अमेरिकन डिप्लोमेटिक फेलियर है। बड़ी सख्ती से कह दिया कि अगर इसराइल ना रुका तो फिर उसको बड़े सख्त नताइज भुगतना पड़े कि अगर अब गाजा पे हमला होता है तो जनाब फिर ज़मीनी हक़ाइक़ किसी के काबू में नहीं रहेंगे। अब अमेरिका और इसराइल जो है वो हर सूरत हमास का खात्मा चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। बड़ी इंपॉर्टेंट खबर आपको देने वाला हूँ और ये खबर वॉशिंगटन पोस्ट में आ चुकी है। वॉशिंगटन पोस्ट ने अपने एक आर्टिकल में लिखा है कि एंथनी ब्लिंकन जो सेक्रेटरी खारजा है अमेरिका के, उनको अभी बड़ी शर्मिंदगी, सुबकी और तकलीफ उठानी पड़ी सऊदी अरेबिया के दौरे में। हुआ क्या कि एंथनी ब्लिंकन जब सऊदी अरेबिया गए तो उनकी मीटिंग जो थी वो शाम को 7 बजे थी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से। तो वो वहाँ पे वेट करते रहे। 11 या 11:30 बजे तक शाम को उन्होंने वेट किया, ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अमेरिका का। तो उनको बताया गया कि क्राउन प्रिंस अभी तक फारिग नहीं हुए, वो आपको नहीं मिल सकते, आप कल मिलेंगे। अब फिर कई घंटे इंतज़ार करने के बाद वो वापस चले गए पैर पटकते हुए। अगले दिन सुबह को मिले हैं वो। तो वो मीटिंग जो थी उसमें भी क्राउन प्रिंस ने उनको रिसीव नहीं किया, बाद में आई उस मीटिंग के अंदर। और मोहम्मद बिन सलमान ने वो बड़ी छोटी सी मीटिंग की है, सुना कि मिनटों में वो ख़त्म हो गई मीटिंग। उन्होंने आते ही कहा कि जो इज़राइल की गैर कानूनी ऑक्यूपेशन है उसको फ़ौरन ख़त्म कराओ और बेगुनाह फ़लस्तीनी जो है उनका कत्लेआम जो है उसको बंद करवाओ, वरना हम किसी किस्म की कोई और बात नहीं कर सकते यहाँ। तो उस बात हाथ मिलाए और अल्लाह अल्लाह खैर सुना। सो एंथनी ब्लिंकन का दौरा सऊदी अरेबिया जो है वो बहुत तशवीशनाक रहा है उनके लिए और एक किस्म का आप समझे कि टॉप अमेरिकन डिप्लोमेटिक फेलियर है। वो पिछले बहुत अरसे में इतना बड़ा उनको डिप्लोमेटिक धचका नहीं लगा जो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने उनको अभी ये फ़लस्तीन के ऊपर दे दिया। लेकिन बहरहाल मैं आपको एक बात बताऊँ कि बहुत साल पहले की बात है, मैं अपनी फैमिली के साथ जर्मनी में था, ऑटोबन हाईवे पर ड्राइव कर रहा था तो सारी ट्रैफिक रोक दी गई। तो कई घंटे रुकी रही ट्रैफिक, हमें पता ही नहीं चला। ऑटोबन हाईवे पे तो ट्रैफिक रुकती नहीं और रुक गई वहाँ पे। तो पता ही चला कि कुछ एक साइड पे हाईवे के 2 मील दूर एक पॉन्ड था, तालाब, जिसमें से मेंढक जो थे निकल के जा रहे थे और दूसरी साइड पे एक तालाब था जिसके अंदर वो माइग्रेट कर रहे थे, यानी वहाँ पे सफ़र करके। तो उन्होंने पूरी ऑटोबान पे उन्होंने रोक कर वो मेंढकों को जाने दिया ताकि जब तक आखिरी मेंढक नहीं गया और उसने सड़क नहीं क्रॉस कर ली, उन्होंने सड़क नहीं खोली वहाँ पे। लेकिन ये हाल फ़लस्तीन का नहीं है। फ़लस्तीन पे वो कह रहे हैं कि ये गाज़ा छोड़ें, यहाँ से निकल जाएं, हम 24 घंटे की मोहलत दे रहे हैं। और जब वो निकले वहाँ से थोड़े बहुत सादे, बाकियों ने तो इनकार कर दिया, लेकिन जो थोड़े निकले वो निकल के जा रहे थे ओपन सड़क पे, तो उनके ऊपर भी बमबारी हो गई और उनको वहीं पे शहीद कर दिया गया। तो जुल्म और बर्बरियत की खैर बड़ी दास्तानी है, लेकिन शायद ऐसी दास्तान ना देखी ना सुनी हमने। अब यहाँ पे पूरा वेस्ट जो है इंसानी हकूक़ और इंसानों के कत्ले आम पे खामोश है। वो मेंढक जो है वो बड़े इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे एक डिवीज़न हुई हुई है, एक पोलराइजेशन है। मैंने आपको बताया था तीसरा दिन है कि गाज़ा में पानी की सप्लाई बंद है और कल बकौल इसराइल के उन्होंने खोल दी थी, लेकिन अभी तक एक बूंद पानी जो है, मैं ये तकरीबन 3:30 बजे दोपहर को ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ व्लॉग, अभी तक वहाँ पे एक बूंद पानी की नहीं आई। यानी हर किस्म की बैरूनी इमदाद, खुराक, दूध, दवाइयाँ उनको पहुँचने की इजाज़त नहीं जा रही और इंसानी तारीख़ में नए मज़ालिम जो हैं उनको रकम किया जा रहा है। बहरहाल ईरान ने बड़ी सख्ती से कह दिया कि अगर इसराइल ना रुका, और उन्होंने मेरे ख्याल अब टाइम लिमिट देने लगे हैं, तो फिर उसको बड़े सख्त नताइज भुगतना पड़ेगा। ईरानियन प्रेसिडेंट जो हैं उन्होंने अपने फ्रेंच हम मनसब से फ़ोन पे भी बात की है और उन्होंने कहा है कि जी आप फ़लस्तीनियों को इस जारियत से बचाने में हमारी मदद करें। जबकि दोहा में ईरानी वज़ीर ख़ारजा जो उन्होंने अपने हम मनसब कतरी से भी मुलाकात की और यानी ईरान इस वक्त बड़ी एक्टिव जो है डिप्लोमेसी कर रहा है। तो उन्होंने ये भी कहा कि अगर अब गाज़ा पे हमला होता है तो जनाब फिर ज़मीनी हक़ाइक़ किसी के काबू में नहीं रहेंगे। यहाँ पे ही ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने हमास के जो सियासी सरबराह हैं उनसे भी मुलाकात की और हमास वालों का तो कहना है कि जी हम इज़राइली कौम के हकूक़ से कभी भी दस्तबरदार नहीं होंगे, यानी वो तो पीछे नहीं हट रहे। महसूस हो रहा है कि ईरानी क़यादत ने फ़लस्तीन के मामले पे अब बयानबाजी से ज़रा आगे जाने का फ़ैसला कर लिया है और ईरानी क़यादत अब खुलकर इसराइल को धमकियाँ भी दे रही है
اور عملی اقدامات کی طرف بھی بڑھنا شروع ہو گئی ہے۔ اب ساتھ ہی انہوں نے امریکہ کو بھی خبردار کر دیا ہے، کیونکہ امریکہ اس جنگ میں اسرائیل کی یک طرفہ حمایت کر رہا ہے، اور اس کے باوجود امریکہ ابھی تک فلسطین اور اسرائیل کے معاملے پہ کوئی کامیابی حاصل نہیں کر سکا، جو میں نے آپ کو سعودی عربیہ والی بات بتائی ان کی۔ لیکن بہرحال امریکن وزیر خارجہ جو ہیں وہ اس سارے معاملے کو لے کے تمام عرب ممالک کے وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں کر رہے ہیں اور رابطے کر رہے ہیں، اور وہ اس جنگ کو لے کے سخت انتہائی پریشان ہیں، کیونکہ یہ عرب ممالک جتنے امریکہ کے سنتے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں میں، کیونکہ اگر اس معاملے میں وہ اسرائیل اور امریکہ کا ساتھ دیتے ہیں تو ان کو اپنی پبلک کا جو غم و غصہ ہے اس کا احساس ہے کہ اس کا وہ سامنا نہیں کر سکیں گے، اور یہ بادشاہتیں جو ہیں یہ منٹوں میں ملیا میٹ ہو جائیں گی، اور لوگوں کو بہانہ مل جائے گا ان کو وہاں سے اٹھانے کا۔ اب دوسری طرف امریکہ اور اسرائیل کے واضح انکار کرنے سے عرب حکومتوں کے پوری دنیا میں پہلے کاروبار کو بھی شدید دھچکا لگ سکتا ہے۔ علاقائی صورتحال اس وقت تو معاملات جو ہیں ایران اور روس کی گرفت میں ہیں، اور ایران اس گرفت کو مزید مضبوط بنانے کے لیے اپنے وزیر خارجہ کو دوسرے ملکوں کے دوروں پہ روانہ کیا ہے اس نے، اور زیادہ تر ان کا فوکس جو ہے حماس اور حزب اللہ اور مشرق وسطیٰ کی دیگر جہادی تنظیمیں جو ہیں ان کو منظم کرنے، اکٹھا کرنے، ایرانی اثر رسوخ کے نیچے لانے پہ وہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں۔ اب امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن جو ہیں انہوں نے ایک انٹرویو کے دوران یہ کہہ دیا کہ حماس کا وجود مٹانا ہوگا، اور ان کا کہنا ہے کہ وہ جلد اسرائیل دورہ کرنے کا بھی سوچ رہے ہیں۔ پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے جو فلسطین کے صدر ہیں ان سے ٹیلی فونک رابطہ بھی کیا اور کہا کہ جی حماس جو ہے وہ فلسطینیوں کی یعنی نمائندگی تو نہیں کرتا یا ترجمانی تو نہیں کرتا، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو فلسطینی صدر ہیں انہوں نے بھی اس بات کی تائید کی۔ بہرحال اسرائیل کے نئے وزیر جو ہیں گڈین سار، انہوں نے جنگ کے اختتام پہ غزہ کو مزید چھوٹا کرنے کی دھمکی دے دی ہے، اور کہا ہے کہ مشرق اور شمال دونوں سائیڈوں سے فلسطین کو اپنا علاقہ تھوڑا کرنا پڑے گا اور یہ علاقہ چھوڑنا پڑے گا۔ تو امریکی قومتی سلامتی کے جو مشیر ہیں انہوں نے خبردار کر دیا کہ اسرائیل حماس جنگ بڑے تنازع میں اب تبدیل ہو سکتی ہے، اور جنگ کے باعث لبنان کی سرحد پہ نیا محاذ کھلنے اور کا اندیشہ، یہ نیا محاذ وہاں سے کیا ہوگا؟ حزب اللہ ہوگا، اور حزب اللہ اگر ڈائریکٹ ہوا تو آپ سمجھیں کہ ایران بھی پیچھے ہے، کیونکہ وہ تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اب امریکہ اور اسرائیل جو ہیں وہ ہر صورت حماس کا خاتمہ چاہتے ہیں، اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ جنگ نہ مزید بڑھے، یعنی بات یہ ہے کہ مرنا بھی ہے، جنت میں بھی نہیں جانا۔ تو بہرحال یہ جنگ اگر لبنان کی طرف بڑھتی ہے تو یہ پوری کی پوری اسرائیل کی ریاست جو ہے وہ جنگ کے شعلوں کی لپیٹ میں آئے گی، اور حزب اللہ تو بہت منظم تنظیم ہے، تو جب ان کا سامنا کرنا پڑے گا تو پھر کسی نہ کسی حد تک ایران کو بہانہ مل جائے گا اس جنگ میں ملوث ہونے کا، اور ایران کا براہ راست ملوث ہونا اس جنگ میں ایسا ہی ہے کہ آپ نے اس کے شعلے جو ہیں ان کو پتہ نہیں کہاں تک لے جائیں، پھر وہ ختم تو نہیں ہوتے، کم تو کہیں سے بھی نہیں ہوتے، اور پھر وہ امریکی مفاد جہاں پہ بھی ان کو نظر آئے گا وہ اس کو نشانہ بنائیں گے، جہاں پہ بھی۔ تو ابھی بھی غزہ پہ جو اسرائیل کی اندھا دھند بمباری ہو رہی ہے اس میں اس وقت تقریباً 1000 سے زیادہ زندہ افراد وہاں پہ دبے ہوئے ہیں ملبوں کے نیچے، اور ان کو نکالنے کے لیے نہ کوئی اکوپمنٹ ہے، نہ کوئی کرینز ہے، نہ بمباری میں کوئی ریسپائٹ ہے، کمی ہے کہ کوئی اور جا کے امدادی کارروائیاں کر سکے۔ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مشکل کس طرح سے آسان کرے۔ ابھی تک غزہ میں 2600 سے زیادہ فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا 1000 سے زیادہ لوگ تبھی زندہ ملبے کے تلے دبے ہوئے ہیں۔ ادھر اسرائیل اپنی ایکٹیویٹیز بارڈر ایریاز پہ کر رہا ہے، اس نے کیا کیا ہے کہ چھاپے مارے ہیں اور 2 درجن سے زیادہ اپنے بارڈر ایریا کے اوپر، تو وہاں پہ 2 درجن سے زیادہ اس نے فلسطینیوں کو گرفتار بھی کیا ہے۔ تو اب گرفتار فلسطینیوں کی تعداد جو ہے 600 ہو گئی ہے۔ ترکی کی جانب سے جو امداد بھیجی گئی تھی وہ ابھی تک نہیں پہنچ سکی کیونکہ سڑک بند ہے اور اسرائیلی اس کو آگے نہیں جانے دے رہے۔ عجیب سا پلان ہے ان کا، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ناکہ بندی کر کے رکھنی ہے دونوں سائڈوں پہ، اور یہ لوگ نکلتے ہیں تو نکل جائیں، بہت اچھا ہے، ورنہ پھر یہ غذائی قلت کا شکار ہو کے خود سے مر جائیں، تاکہ اب ایک گرینڈ پلان جو ان کا سامنے ہے کہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری، کہ یہ نام لیوا ہی ختم ہو جائیں گے تو پھر بولتے رہیں گے باقی تو مذمت ہی کرنی ہے، باقی تو لوگوں نے وہ کون سا بیچ میں کود کے ان سے جنگ کرنے کو تیار ہے۔ تو اب پتہ نہیں فلسطین اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے یا فلسطین جو ہے ہماری بقا کی جنگ لڑ رہا ہے، لیکن بہرحال ایک بات کلیئر ہے کہ یہ مجھے نہیں لگتا، جیسے میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ یہ مسئلہ 2-4 دن میں کچھ تھمنے والا ہے۔ یہ
نہ صرف یہاں سے بڑھ سکتا ہے بلکہ پوری دنیا کو کسی نہ کسی صورت اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ جیسی کو اپڈیٹ آتی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ حافظ۔